इस वक्त हम हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के दरबार में मौजूद हैं। जिस तरह से आप जानते हैं कि जिनको तूतिए हिंद के नाम से नवाजा गया था, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के चहीते हज़रत अमीर खुसरो का उर्स चल रहा है यहाँ पर। यहाँ के गद्दी नशीन अफसर भाई हमारे साथ मौजूद हैं। ये उर्स के बारे में और इनका कौन सा उर्स है हज़रत अमीर खुसरो का, इसके बारे में अफसर भाई। देखिए, सबसे पहले तो आपके चैनल के माध्यम से मैं सबको उर्स का बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ। ये जो उर्स है ये 718वां उर्स है हज़रत ख्वाजा अबुल हसन हज़रत अमीर खुसरो का। और ये माशाल्लाह हमारे यहाँ जो है 5 दिन चलता है हज़रत के आस्थाने के अंदर। और आज जो है कि आज का आज बड़ी मेन फातियाँ हज़रत के आस्थाने के अंदर मौला की, और कल जो है हज़रत का उर्स ख़त्म हो जाएगा। तो इसमें जो है जैसे आप देख रहे थे कि 2 साल से जो है कुछ यहाँ ना कोई उर्स बन रहा था ना कुछ बन रहा था कोरोना की वजह से। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि यहाँ से कि अब जो है थोड़ी सी हम लोगों ने बाहर देखी, काफ़ी लोग हज़रत की बारगाह में आए हैं। यहाँ पर जो है पाकिस्तान से डेलीगेशन भी आया हज़रत के आस्थाने के अंदर, यहाँ हाज़िरी करी सब ने। और यहाँ पर जो दुआ होती है हज़रत के आस्थाने में, जिसको हम लोग कहते हैं बड़ा कुल, तो इसके अंदर जो है हम लोगों ने दुआ करी अपने हिंदुस्तान के लिए और पूरी दुनिया में जितने लोग हज़रत के चाहने वाले हैं, हज़रत को मानने वाले हैं, उन सब के लिए दुआ करी दरगाह के अंदर। जैसे ज़ाहिर ने तूते हिंद के नाम से नवाजा जाता था, तो इनकी कोई ऐसी करामात जो हमारी जनता नहीं जानती हो, उसका एक छोटा सा। देखिए, आपके जो है करामातें माशाल्लाह इतनी हैं कि कुछ पूछो मत। हज़रत अमीर खुसरो जो थे कि गाज़ का एक बहुत बड़े शायर थे, और आपसे बड़ा पूरी दुनिया के अंदर टूटी हिंद नहीं है। टूटी हिंद का मतलब जो है कि गाज़ का कि आपके बाद ही सब कुछ है। हज़रत अमीर खुसरो का एक बहुत बड़ा नाम है। आपको वैसे तो हज़रत अमीर खुसरो कहा जाता है, मगर आपका जो असली नाम है वो हज़रत ख्वाजा अबुल हसन हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह है। तो हज़रत की जो करामत है कि गाज़ एक बहुत छोटा सा वाक़या मैं आपको बताता हूँ। जब आप देखते हैं अल्लाह ताला किस तरह से कैसे नवाजता है, वो कह के नहीं नवाजता, वो खुद रास्ता बना देता है अल्लाह ताला। तो एक वाक़या है, शायद आपने भी सुना होगा कि गाज़ का कि एक गाँव के अंदर जो है एक किसान था जिसके 7 बेटियाँ थीं, और उसके पास जो ये था कि गाज़ का कि पढ़ा लिखा था, सब कुछ था अल्हम्दुलिल्लाह, मगर उसके पास जो है कि गाज़ का अपना मतलब पैसा जिसको कहते हैं, उस टाइम तो अशरफी वगैरह चलती थी, तो उसके पास जो है पैसा नहीं रहता था। वो एक दिन कमाता था तो 4 दिन भूखा रहता था, फाका करता था। तो किसी ने कहा कि एक काम करो, आप गयासपुर जाओ, जिस जगह पे आप हैं ये हज़रत निज़ामुद्दीन के नाम से मशहूर है, मगर हज़रत से पहले ये गयासपुर एक गांव था जो 800 साल पहले था। तो जब हज़रत अमीर खुसरो हज़रत महबूब पाक के मुरीद और खलीफा हुए, हज़रत के मुरीद बने, तो जब भी आप कहीं जाते थे हज़रत अमीर खुसरो तो हज़रत महबूब पाक से मिल के, और आप कहते थे कि दुआ करिए कि मैं फ़ला किसी बादशाह के पास जा रहा हूँ, फ़ला आदमी के पास जा रहा हूँ शेर व शायरी के लिए, आपकी दुआ से अल्लाह मुझे इसमें नवाजे। तो जो इस तरह से मैं अभी आपको बता रहा था थोड़ी देर पहले कि एक गांव के अंदर एक आदमी था, और अल्हम्दुलिल्लाह उसके पास जो है कि कैसा खाने के लिए कुछ नहीं था, मगर 7 बेटी थी, वो भी जवान थी। तो वो सोच रहा था कि क्या करूं, किस तरह से मेरा रास्ता बने, या कौन है। तो गांव वालों ने कहा कि भाई देख, एक बुज़ुर्ग हैं जो गयासपुर में रहते हैं जिनका नाम है हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया। तो लोगों ने कहा कि क्या कि भाई हज़रत निज़ाम, हाँ, वहाँ पर जो लोग जाते हैं वो हज़रत उसको नवाज देते हैं, यानी कुछ ना कुछ उसको अता कर देते हैं। भाई आपका नाम बहुत बड़ा है माशाल्लाह, आपको तो पूरी दुनिया में नाम जाना जाता है, महबूब इलाही हैं, ज़रबख्श हैं आप। तो गांव वाले ने कहा भाई मेरे पास तो कुछ है नहीं, मैं किस तरह से जाऊं। तो गांव वालों ने आपस में इकट्ठा करा, जैसे करती पंचायत होती है, तो सब ने बात करी, और बात करने के बाद जो है हज़रत की बारगाह में यहाँ पर गयासपुर गाँव में हज़रत के पास भेज दिया। तो हज़रत के शुरू से है आदत है कि क्या से अल्हम्दुलिल्लाह के हज़रत के टाइम से लंगर होता है यहाँ पर। 800 साल पहले भी लंगर होता था, और अल्हम्दुलिल्लाह अब भी लंगर चलता है। तो हज़रत ने फरमाया था कि जो भी मेरी बारगाह में आए, मेरे पास आए, गयासपुर में कोई आए, तो वो भूखा ना रहे, उसको कोई भी आए तो उसको खाना आप खिलाना। जब वो हज़रत की बारगाह में आया तो हज़रत को पूछा कि हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया साहब कहाँ पर हैं। तो लोगों ने कहा कि हैं, यहीं हैं हज़रत। आपके मुरीदों ने कहा कि हैं, नहीं मुझे मिलना है उनसे। तो आपने कहा कि कैसे कि अभी मिलवाते हैं आपको, आप बैठो, पहले आप खाना ना खाओ। तो इधर जो है वो खाना खाने, और इधर से हज़रत अमीर खुसरो किसी जगह किसी बादशाह के पास आप चल दिए शेर व शायरी के लिए। अब ये देखिए अल्लाह ताला किस तरह से वसीला बना रहा है, किस तरह से रास्ता बना रहा है। करने वाला तो देखिए अल्लाह है, मगर अल्लाह के बाद जो है बुज़ुर्गान दीन हैं, महबूब इलाही हैं, और बड़ी बड़ी हस्तियाँ हैं यहाँ पर। तो जब वो आप चले हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह उस बादशाह के पास, तो वहाँ शेर व शायरी हो रही थी। तो शेर व शायरी इतनी हो रही थी कि क्या से कि बादशाह ने माशाल्लाह हो के आपको 7 ऊँट जो है हीरे जवाहरात से आपको नवाज दिए, यानी कि दे दिए कि ये 60 ऊँट में जो हीरे जवाहरात हैं सब आपके हैं। तो जाते आते फिर भी जो है कि यहाँ से एक और शेर पड़ा कि यहाँ से, तो जैसे हम लोग कहते हैं ना अपना फ़ैरन अंगूछा जिसको कहते हैं, वो भी ही माशाल्लाह ही सोने वगैरह से बना हुआ था। तो आपने वो भी उठा के हज़रत अमीर खुसरो को दे दिया। इतना खुश हुआ वो बादशाह कि हज़रत अमीर खुसरो को बड़ा नवाज दिया। अब इधर से हज़रत अमीर खुसरो चले,
ادھر سے وہ جو شخص جو تھے حضرت کی بارگاہ میں جو آئے تھے ان کو حضرت نے جو ہے کہ اس کا ملنا تھا. آپ نے کہا مریدوں نے کھانا کھایا, کھانا وانا کھلا کے مغرب کی نماز کے بعد آپ نے جو ہے اس فلاں آدمی کو بلایا اپنی بارگاہ کے اندر جہاں آپ کا آسان ہے مزار شریف میں محبوب پاک کا. یہاں آپ نے اپنی گدی پہ بلایا کہ بھائی فلاں آدمی ہے اس کو بلاؤ. تو جب وہ حضرت کی بارگاہ میں آیا, حضرت کو سلام پیش کرنے کے بعد تو اس نے کہا کہ کیا سے حضور میں فلاں گاؤں سے ہوں اور میرے پاس جو ہے کچھ آمدنی نہیں ہے. آپ کا بہت بڑا نام سنا ہے کہ آپ ہر کسی کو نوازتے ہیں. تو آپ نے کہا کہ کیا سے کہ میں تو نوازتا تو ہوں مگر میرے پاس ابھی کچھ بھی نہیں ہے, میں تو فقیر ہوں, میں تجھے کیا دوں. تو اس نے سنتے ساتھ تھوڑا سا منہ بنایا اور منہ بنا کے کہا نہیں حضرت آپ سب کو نوازتے ہیں, آپ کے دربار سے, آپ کی آستانے سے, مطلب آپ کی آفس سے جو ہے, آپ کی بارگاہ سے, خانقاہ سے کوئی خالی نہیں جاتا, تو آپ پتہ کریے. آپ نے کہا بھائی میں عطا تو نہیں کر سکتا, میرے پاس کچھ نہیں, ہاں تیرے لیے میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تیرا راستہ کھولے اور اللہ تجھے نوازے ہر چیز سے. تو اس نے بہت دیر سے مطلب حضرت سے فرمایا. تو اصل میں کیا ہوا, جو آپ کے کڑاؤ تھے یعنی چپل جو تھی آپ کی, وہ حضرت نے کہا کہ دیکھ بھائی میرے پاس تو کچھ نہیں ہے, ہاں یہ کڑاؤ ہے, یہ تو لے جا, ہو سکتا ہے اللہ تیری سے مدد کر دے. اب اس شخص نے جب چپل دیکھی, حضرت کے کڑاؤ دیکھا, تو اس نے منہ بنایا. اس نے دل میں سوچا کہ یہ جو کڑاؤ ہے کتنے کی بکے گی, 1 آنکھ 2 آنکھ, اور کوئی لے گا بھی نہیں, اور اس کی کوئی ویلیو بھی نہیں. اب مجھے چاہیے کہ ایسا 7 بچوں کا راستہ بھی بنانا ہے, مجھے شادی بھی لیے اور اپنے لیے بھی سوچنا ہے. تو حضرت نے کہا کہ لے بھائی تو یہ کڑاؤ لے لے, جا اللہ تیرا بھلا کرے. تو وہ منہ بنا کے حضرت کی بارگاہ سے, خانقاہ سے آپ نکل گئے اپنے گاؤں کے لیے. اب یہ دیکھیے اللہ تعالیٰ کس طرح سے نوازا پروردگار. تو ادھر سے حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ آپ تشریف لے کے آ رہے تھے. جب آپ تشریف لے کے آ رہے تھے تو آپ نے حضرت محبوب پاک کی خوشبو سونگھی. کہ دیکھیے ہمیشہ یاد رکھیے گا جو عاشق ہوتا ہے بزرگان دین کا, اور کوئی بھی پیر ہو, کوئی بھی مرید ہو, تو وہ اپنے پیر و مرشد کی خوشبو کہیں سے بھی سونگھ لیتا ہے. تو اس نے دیکھا کہ یار یہ تو میرے پیر کی خوشبو آ رہی ہے, میرے پیر تو کہیں باہر نہیں نکلتے, یہ باہر کیسے نکل گیا ہے. تو وہ خوشبو سونگتے اس گاؤں میں, اور وہ جو شخص جو تھا یہاں سے جو گیا تھا وہ اپنے گاؤں کے اندر پنچایت جیسے ہوتی ہے نا, لوگ بیٹھتے ہیں پوچھتے ہیں بھائی تجھے کیا دیا, حضور کا بہت بڑا نام ہے. تو اس نے کہا کہ بھائی فلاں میں گیا, اس طرح سے یہ ہوا, اور حضرت نے اپنی کڑاؤ دے دی کہ جا تجھے اللہ تجھے نوازے, اور یہ کڑاؤ سے ہو سکتا ہے تیرا کچھ کام ہو جائے. وہ بڑا منہ بنایا, اس نے بڑا افسوس کرا. تو حضرت امیر خسرو کے اندر جب گھسے تو وہاں دیکھا ایک گاؤں کے اندر بہت بڑے بھیڑ ہو رہی ہے. تو آپ نے سوچا کہ میرے پیر و مرشد یہاں تو نہیں بیٹھے ہوئے, وہ تو نکلتے نہیں ہیں, تو یہاں کیسے ہیں. تو جب وہ اندر جاتا ہے, جب دیکھتا ہے تو اس بزرگ مطلب اس شخص کی جو ہے کہانی سنتا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ بھائی آپ حضرت محبوب پاک سے میرے پیر آئے ہیں یا وہاں سے کوئی آیا ہے. کہہ رہا ہاں جی یہ شخص گیا تھا حضرت کی دربار شریف میں غیاث پور, اور حضرت نے جو ہے کچھ نہیں اس کو یہ کڑاؤ دے دیے. اچھا کس لیے گیا تھا. کہنے لگا حضرت بڑا نام سنا تھا حضرت محبوب پاک کا, حضرت نظام الدین صاحب کا, کہ وہ سب کو نوازتے ہیں. اب انہوں نے مجھے کچھ تو دیا نہیں, یہ کڑاؤ دے دی کہ جا سے اللہ تیرا بھلا کرے اور تیرے لیے میں دعا کروں گا. حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ نے جب ساری کہانی سنی, اور سننے کے بعد آپ نے کہا کہ ایک کام کرو, یہ کڑاؤ مجھے دے دو, اس کے بدلے بتاؤ کیا لو گے. کہہ رہے ہیں جی آپ اس کڑاؤ کے بدلے یعنی کہ چپل کے بدلے کیا دو گے. تو آپ نے کہا نہیں جو تو مانگے گا وہ تجھے عطا کر دوں گا, بس یہ تو مجھے دے دے میرے پیر و مرشد کا کڑاؤ. تو آپ نے کہا کیا دو گا. کہنے لگا یہ 7 اونٹیں یہ بھی تیرے ہیں, اور جو میں پہنا ہوا ہوں بادشاہ کا یہ بھی تیرا ہے, بس یہ مجھے کڑاؤ دیتے. اب وہ سب گاؤں والے, وہ جو شخص ہے وہ کہنے لگا پاگل تو نہیں ہے, ایک کڑاؤ کے چکر میں ہیرے جواہر 7 اونٹ بھرے ہوئے ہیں ہیرے جواہرات سے, اور یہ پورا جو ہے انگوچھا پہن رکھا ہے حضرت مطلب اس بادشاہ کا, اور سب یہ سب دے رہا ہے کہ کیا سے یہ پاگل تو نہیں ہے. اس نے کہا میں پاگل یا کچھ بھی ہوں, یہ کڑاؤ آپ مجھے دے دو اور یہ سب آپ کو لے لو. تو آپ نے سارے اونٹ جو ہے اس کے حوالے کرے, اور کرنے کے بعد جو ہے وہ جو کڑاؤ جو تھے آپ نے صاف کرا اور آپ نے سر پہ رکھا, اور حضرت کی بارگاہ کے اندر آپ ناشتے گاتے ہوئے حضرت کی بارگاہ میں جب تشریف لے کے آئے غیاث پور میں, حضرت سے جب ملاقات ہوئی تو حضرت محبوب الہی مسکرانے لگے اور کہنے لگے کہ کیا سب واہ. کہنے حضور میں معافی چاہتا ہوں, یہ آپ کے کڑاؤ ہیں, یہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. تو آپ نے پتہ کیا فرمایا کہ اے امیر بہت سستے میں چھوٹ گیا, تو سمجھدار تھا وہ نادان تھا. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے نا پروردگار رب العالمین, دیکھیے ہمیشہ آپ کسی بھی بزرگان دین کی بارگاہ میں آپ جاتے ہیں یا کہیں پر بھی آپ جاتے ہیں یا اپنے پیر کے پاس جاتے ہیں یا اپنے دوست کے پاس جاتے ہیں, ہیلپ ہوتی ہے, مگر وہ اللہ تعالیٰ پروردگار رب العالمین کہہ کے نہیں کرواتا, وہ خود نہ کچھ ایک راستہ بنا دیتا ہے کہ جس سے اس کا بھی کام ہو جائے اور ہمارا بھی کام ہو جائے. تو یہ وہ بارگاہ ہے حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ کی, وہ بارگاہ ہے حضرت محبوب الہی کی, حضرت نظام الدین اولی صاحب کی, کہ یہاں جو ہے نا لوگ آئے ہیں یہاں سے بادشاہ بن کے نکلے ہیں, کیوں آپ کا نام زر بخش ہے,
دنیا آپ کو جانتی ہے حضرت نظام الدین کے نام سے، اور آپ کا اصلی نام ہے محمد، یعنی کہ حضرت خواجہ سید محمد نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ محبوب الہی زری زربک سلطان المشائق، کہ آپ کے لقب بہت ہیں سرکار کے. تو اس لیے جو ہے دلی کے اندر جو ہے حضرت محبوب پاک کا یعنی حضرت نظام الدین صاحب کا آستانہ ہے، حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ کا آستانہ ہے. اور ایک بات اور بتا دوں کہ دنیا لوگ نہیں جانتے کہ سارا نظام جو ہے وہ حضرت نظام الدین اولیاء صاحب کے پاس ہے. جس کو آپ بانٹتے ہیں وہ اتنا بانٹتے ہیں کہ زندگی میں کبھی کمی نہیں ہوتی. یہ وہ دربار ہے. دیکھیے یہ وہ دربار ہے جہاں کبھی کمی نہیں ہوتی، اور اوپر والے نے جو ہے ان کو یہ کہہ رکھا ہے کہ یہ نظام واقعی میں نظام کون چلا رہا ہے، دہلی کا نظام کون چلا رہا ہے، آپ سمجھ سکتے ہیں کون چلا رہا ہے. اور یہ ان کے چہیتے جو ہیں حضرت امیر خسرو کا عرس چل رہا ہے، اور اس عرس میں لوگ دعا کریں. اور انہوں نے بھی کہا کہ ہم اپنے ہندوستان کے لیے، دہلی کے لیے، پوری دنیا میں، عالم کے لیے امن و امان قائم رہے. اور اس طرح سے یہ سلسلہ چل رہا ہے، کیونکہ جب وہ دینے پر آتا ہے تو خود تو نہیں آتا لیکن ذریعہ بناتا چلاتا ہے دہلی سے امراوی. سیاسی تقدیر یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو سب سے پہلے خبریں ملتی رہیں.